बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, अपनी बीवियों को 3 जगह पर कभी अकेला मत छोड़ना। नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ऐसी 3 जगहों के बारे में बताया कि जहां अपनी बीवियों को कभी अकेला मत छोड़ना। अगर कोई शख्स इन 3 जगहों पर अपनी बीवी को अकेला छोड़ देता है तो फिर बाद में बहुत पछताता है। ये 3 जगह कौन सी हैं, ये भी हम आपको बताएंगे और साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि अगर कोई लड़की ये चाहती है कि वो अपने शोहर के दिल पर राज करे तो इसके लिए 10 कीमती बातें भी आज की वीडियो में मौजूद हैं। हम आपको तफसील से बताएंगे, इसलिए हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, एक मर्तबा एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की खिदमत में अपनी बीवी के साथ हाजिर हुआ और अर्ज़ करने लगा, ए अमीरुल मोमिनीन, ये मेरी बीवी है और मुझसे मोहब्बत नहीं करती है और मेरा कोई बात नहीं मानती है। मैं जो भी हुक्म देता हूँ इसको तस्लीम नहीं करती है। ए अमीरुल मोमिनीन, ऐसा क्यों होता है कि इस शख्स से सवाल पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो फरमाने लगे, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी बीवी तुमसे बेपनाह मोहब्बत करे, तुम्हारी बीवी सिर्फ तुम्हारी बन कर रहे, तो इन 3 जगहों पर अपनी बीवी को अकेला कभी ना छोड़ना। ये वो 3 जगह हैं कि जब तुम्हारी बीवी को तुम्हारा सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है तो किसी भी सूरत में इन जगहों पर अपनी बीवी को अकेला ना छोड़ना, वरना तुम बाद में बहुत पछताओगे। ये सुनकर वो शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से कहने लगा, ए अमीरुल मोमिनीन, वो कौन सी 3 जगह हैं जहाँ बीवी को अकेला कभी नहीं छोड़ना चाहिए? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो फरमाने लगे, पहला नंबर, जब बीवी बीमारी की हालत में हो, क्योंकि जब बीवी बीमार होती है तो इसे सबसे ज़्यादा अपने शोहर की तवज्जो की ज़रूरत होती है। बीवी जब दुखी और परेशान होती है तो इसे अपने शोहर की ज़रूरत होती है, क्योंकि बीवियों की दुनिया बहुत छोटी हुआ करती है। इनकी ज़िंदगी शोहर से शुरू होकर शोहर पर ही ख़त्म हो जाती है। इसलिए बीमारी की हालत में अपनी बीवी को कभी अकेला ना छोड़ना। दूसरे नंबर पर, किसी गैर मर्द के साथ अपनी बीवी को कभी अकेला ना छोड़ना। हमेशा ये बात याद रखना, कभी किसी गैर मर्द के साथ अपनी बीवी को अकेला ना छोड़ना, वरना तुम बाद में बहुत पछताओगे। क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि जब एक गैर मर्द और गैर औरत तन्हाई में मिलते हैं तो इनके बीच तीसरा शैतान होता है, और आपको मालूम है कि शैतान इंसान को हर बुरा काम करने के लिए उकसाता रहता है। इसलिए ऐ शख्स, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी बीवी सिर्फ तुम्हारी ही बनकर रहे तो कभी भी किसी गैर मर्द के साथ अपनी बीवी को अकेला छोड़ने की गलती ना करना। तीसरे नंबर पर, अपनी बीवी की इज्जत बढ़ाने में कभी देर ना करना, क्योंकि जब साथ देने वाला साथी औरत का मजाजी खुदा इसके घर वालों के सामने इसकी इज्जत बढ़ाता है तो वो औरत खुद इसको दुनिया की खुशकिस्मत तरीन औरत तस्वर करती है और अपने आप को बहुत मजबूत समझती है। इसलिए हमेशा अपने घर वालों के सामने हमेशा अपनी बीवी की इज्जत बढ़ाने का कोई मौका हाथ से ना जाने देना। नाज़रीन, अक्सर ख़वातीन की ये भी शिकायत रहती है कि इनके शोहर इनसे मोहब्बत नहीं करते, इनके शोहर इनकी कोई बात नहीं मानते। तो अपने शोहरों को काबू में करने के लिए अक्सर ख़वातीन जो गलती कर बैठती हैं, जो ना सिर्फ इनकी ज़िंदगी को तबाह व बर्बाद कर देता है बल्कि इसके पूरे घर वालों की ज़िंदगी भी तबाह व बर्बाद कर देता है। अपने शोहर को अपने काबू में करने के लिए आमल बाबा और दीगर शब्दबाजों के हाथों चढ़ जाती हैं, और जहां से ना सिर्फ वो अपनी इज़्ज़त बल्कि अपने ख़ानदानों की इज़्ज़त भी दांव पर लगा देती हैं। तो इन ख़वातीन के लिए 10 ऐसी बातें हैं, अगर वो इन पर अमल कर लें तो इनका शोहर इनकी मुट्ठी में रहेगा। ये 10 बातें ऐसी हैं जिसकी वजह से वो शोहर के दिल पर राज करेंगी और इनके शोहर इनसे सच्ची मोहब्बत करते रहेंगे। सबसे पहले नाज़रीन, ख़वातीन को चाहिए कि अपने घर वालों के सामने कभी अपनी शोहर की बुराई ना करें। अमूमन घरेलू नाचाकी की वजह से जब ख़वातीन अपने घर वालों के यानी अपने माँ बाप के पास जाती हैं, बहन भाइयों से मिलती हैं, तो अपने शोहर की बुराइयाँ करने लगती हैं या अपनी सहेलियों में बैठकर अपने शोहर की बुराई करती हैं, तो ऐसी बातें शोहर के दिल में नफ़रत पैदा कर देती हैं, जो कि शोहर के लिए बात से शर्मिंदगी होती हैं।
یہی وجہ ہوتی ہے کہ ایسی عورتیں کبھی اپنے شوہر کے دل پر راج نہیں کر پاتی۔ ایسی خواتین کو چاہیے کہ وہ اپنے گھر والوں یا سہیلیوں کے سامنے اپنے شوہر کی برائی نہ کریں۔ جس طرح خواتین کو اپنی تعریف سننا بہت زیادہ پسند ہوتا ہے، اسی طرح مردوں کو بھی اپنی تعریف سننا بہت اچھا لگتا ہے۔ اس لیے خواتین کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کی ہمیشہ تعریف کریں، اس کو اچھے لفظوں میں یاد کریں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے سامنے آپ کے شوہر کی کوئی برائی کرتا ہے تو اسے ہرگز نہ سنیں اور ایسا کرنے سے منع کریں۔ ایسا کرنے سے شوہر کے دل میں بیوی کی محبت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اگلا نمبر ہے کہ کھانا پینے کے لیے اچھی سی اچھی چیزیں بنائیں، اس کے کھانے پینے کا خیال رکھیں۔ جو چیزیں اس کو کھانے میں پسند ہو اس کی پسند کی چیزیں بنائے، کیونکہ اگر کسی خاتون کو کھانا بنانا اچھا آتا ہے تو اس بات پہ اس کا شوہر فخر کرتا ہے اور یہ شوہر چاہتا ہے کہ اس کی بیوی اس کے لیے کوئی ایسی چیز بنائے جو اس کو بہت پسند ہو۔ شوہر جب رات کو تھکا ہارا گھر واپس آتا ہے تو بیوی اس کے لیے اچھا کھانا بنائے گی تو اس کا موڈ فریش ہو جائے گا اور گھر کی ناچاکیاں بھی پیدا نہیں ہوں گی۔ اس طرح سے شوہر اور بیوی دونوں کے دلوں میں بہت زیادہ محبت بڑھ جائے گی۔ چوتھے نمبر پر تمام خواتین کو یہ چاہیے کہ وہ ہر بات پر طنز نہ کریں بلکہ ہر بات پر خوش ہونے کی کوشش کریں۔ شوہر اپنی بیوی کی خوشی کے حصول کی خاطر جو بھی کرتا ہے تو بیوی کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کی اس خوشی کو اچھا سمجھے، اس کی تعریف کرے۔ نمبر 5 پر خواتین کے لیے یہ نصیحت ہے کہ وہ اپنی شوہر کی پسند ناپسند کا خیال رکھیں۔ عموماً ایسا دیکھا گیا ہے کہ شوہر کو جو بات پسند نہیں ہوتی وہ خواتین کرتی ہیں تو گھر میں ناچاکیاں ضرور ہوتی ہیں۔ اس لیے خواتین کو اس بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ ان کے شوہر جو بھی اچھی بات لگتی ہے وہ اچھی نہیں لگتی۔ کچھ مرد ایسے ہوتے ہیں جو اپنی بیوی کو اجازت کے بغیر گھر سے باہر نہیں جانے دیتے اور ان کی بیویاں جب چاہے گھر سے باہر چلی جاتی ہیں۔ ایسی عورتوں کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر اپنے گھر سے باہر نہ جائیں۔ اس کے علاوہ دیگر معاملات میں بھی ہمیشہ اپنی شوہر کی پسند ناپسند کا خیال رکھیں۔ زندگی میں اچھے دن بھی آتے ہیں اور برے دن بھی آتے ہیں۔ جب بیوی کے اچھے دن ہوں تب بھی وہ اپنے شوہر کا ساتھ دے، اگر وہ برے وقت میں شوہر ہو تو اس کے ساتھ کھڑی رہے تاکہ شوہر کو اکیلے پن کا احساس نہ ہو۔ ناظرین، اگلی بات بہت زیادہ اہم ہے، وہ یہ ہے کہ جو خواتین عموماً یہ شکایت کرتی ہیں کہ ان کے شوہر دوسری خواتین میں زیادہ دلچسپی لیتے ہیں تو ان کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کے لیے بن سور کر رہیں۔ شام کو جب شوہر کام سے واپس آئے تو ایسا نہ ہو بکھرے بالوں میلے کچیلے کپڑوں کے ساتھ اس کا استقبال کریں۔ صاف ستھرا لباس پہن کر بن سنور کر اپنے شوہر کا مسکراتے ہوئے استقبال کریں۔ یہ کام جو خواتین کرتی ہیں وہ اپنے شوہروں کے دلوں پر راج کرتی ہیں، کیونکہ ہر شوہر چاہتا ہے کہ اس کی بیوی صرف اسی کے لیے تیار ہو، اسی کے لیے بنے سنورے۔ لیکن عموماً خواتین غلطی کر جاتی ہیں کہ جب وہ گھر سے باہر کہیں جاتی ہیں تو بھرپور طریقے سے تیار ہو کر جاتی ہیں، لیکن گھر میں رہتے ہوئے وہ اپنے آپ کو اپنے شوہر کے لیے بناز سنوار کر نہیں رکھتی، اور یہی وہ وجہ ہوتی ہے جب ان کے شوہر کسی اور لڑکی میں انٹرسٹڈ ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ 8ویں بات اہم بات ہے اور خواتین کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کے گھر والوں کی بہت عزت کرے، اپنے شوہر کے بہن بھائیوں کی، ان کے ماں باپ کی عزت کرے، احترام کرے، ان کی خدمت کرے۔ یہ وہ کام ہوتا ہے جو مرد کے دل کے اندر آپ کے لیے لاسوال محبت پیدا کر دیتا ہے۔ اس کی 9ویں بات ایسی بات ہے جو عورت اس کو اپنا لے تو اپنے شوہر کو اپنا پسندیدہ بنا سکتی ہے، اور وہ یہ کہ شوہر کو کسی مشکل میں ہو، کسی تکلیف میں مبتلا ہو، کسی بیماری میں مبتلا ہو تو ایسے وقت میں اپنے شوہر کا بھرپور خیال رکھیں، اس کے کھانے پینے کا خیال رکھیں تاکہ وہ جلد صحت مند ہو جائے۔ 10ویں اور زبردست بات یہ ہے کہ اگر دونوں میں کبھی کبھار کسی بات پہ ناراضگی ہو جاتی ہے، کوئی لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے تو ایسی کسی بات کو کسی تیسرے شخص کے ساتھ شیئر نہ کریں، اور اس بات کا بھی خاص خیال رکھیں اگر گھر میں بچے موجود ہیں تو ان کے سامنے بھی آپس میں اس طرح کی کوئی لڑائی جھگڑے کی بات نہ کریں، کیونکہ اس چیزوں سے بچوں پر برا اثر پڑتا ہے۔ پھر اسی وجہ سے بہت سارے ایسے والدین ہوتے ہیں جو اپنے بچوں کی اچھی طرح سے تربیت نہیں کر سکتے۔ تو ناظرین، یہ تھی وہ اہم باتیں جس پر اگر کوئی عورت
عمل کرتی ہے تو اپنے گھر کو جنت بنا سکتی ہے۔ معزز سامعین، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اس ویڈیو کو دوسروں تک ضرور شیئر کریں تاکہ ہمارے ایک شیئر سے شاید کسی کی زندگی بدل جائے اور ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔